وزیراعظم عمران خان کے میڈیا ایڈوائزر افتخار دورانی نے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے عام انتخابات سے پہلے اپنا 100 روزہ پلان ترتیب دیا تھا اور اقتدار میں آتے ہی اس پلان کے مطابق فوراً کام بھی شروع کر دیا گیا۔ 29 نومبر کو یہ 100 دن مکمل ہونے کو ہے اور موجودہ حکومت کی 100 روزہ کامیابیاں 29 نومبر 2018 کو وزیراعظم عمران خان اسمبلی کے سامنے رکھیں گے اور عوام کو بھی اس نئی حکومت کی کارکردگی سے آگاہ کیا جائے گا۔ حنا صدف 25 نیوز اسلام آباد۔